کربلی کی صدا یا علی ہر ولی کی صدا یا علی ہر ولی کی صدا یا علی دعوے ہر ولی ہر ولی کی صدا یا علی نعرہ کربلا یا علی نعرہ کربلا یا علی الطاف بابا الطاف بابا کو آگے بھیجو یاسین بھائی یہ تو میری ہمت ہے یار یہ تو نعرہ لگا کے کام صحیح کر دیتے ہیں محبت سے کہو جگہ دو بھائی تھوڑی ساری جگہ یہ پہ ڈال لو بابا ابھی اسٹیج پہ آ جاؤ یہاں پر بھائی نوشے بھی آ گئے اب تو ماشاء اللہ ان کا سہرا بعد میں ہوگا تحسین بھائی کے ان شاء اللہ مطلب سنیں کہ دافع ہر بلا یا علی دافع ہر مرض کی دوا یا علی یا علی ہر مرض کی دوا یا علی یا علی دافعِ نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضانِ مشکل ٹلی سنیں حضرت مطلب دوبارہ پڑھتا ہوں کہ دافعِ ہر بلا یا علی دافعِ ہر بلا یا علی ہر مرض کی دوا علی علی ہر مرض کی دوا یا علی علی اب سنیں حضرات شیر ملاحظہ فرمائے صرف لب پر نہیں ہے خدا کی قسم صرف لب علی کے گھر کا چراغ ہمارے بیچ موجود ہے آپ ان کے چہرے کو دیکھیں اور نعت منقبت علی کی سنیں انشاءاللہ وہی لطف آئے گا جیسے ایسا لگتا ہے کہ علی کے گھر کا بچہ ہمارے بیچ درمیان آ چکا ہے ملاحظہ فرمائیں صرف لب پر نہیں ہے خدا کی قسم ہے دلوں پر لکھا یا علی علی یا رسول اللہ زندہ باد ہے دلوں پر لکھا یا علی علی اور تیرا بگڑا ہر کام بن جائے گا شیر سنیں حضرات تیرا بگڑا علی علی دل سے کہے دے ذرا یا علی علی یہ جو شعر آ رہا ہے حضرت میری پسند کا ہے اور میں حضرت کی نظر کرتا ہوں
حضرت ابھی پچھلے سال سوا سال میں نے غالباً نعت نہیں پڑھی. ایک مشکل ایسی آئی کہ وہ حقیقت میں میرے لیے بڑی ایسے گزرا میرا یہ سوا سال, میں پڑھ بھی نہیں پایا. اور ابھی جب ربیع اول پہ سنبھل آیا تھا تو واقعی میں دو شعر کے بعد ہی بیٹھ گیا تھا, اتنی آواز میری انفیکشن تھا گلے میں, میں روتا تھا. لیکن جب یہ نام انقبت میرے بھائی نے لکھی, میرے دوست نے, تو یہ شعر شاید میری زندگی پہ لکھ دیا انہوں نے. علی کا ذکر محبت سے کہہ دوں, یا حسین یا حسین آ گئی مشکلوں میں میری مشکلیں, آ گئی مشکلوں میں میری مشکلیں, میں نے دی جب صدا یا علی علی, میں نے دی جب صدا یا علی علی, نعرہ کربلا یا علی علی. یہ بھی شعر حضرات بطور خاص پیش کرتا ہوں, اہل اسٹیج کی نظر ملاحظہ فرمائیں. کہ ڈوب سکے ہو کا لکھا یا علی علی, نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری ذکر شہداء کربلا. خوف کیوں ہو مجھے ڈوب سکتا ہوگا لکھا یا علی یا علی. یہ شعر بھی حضرت توجہ کا حامل ہے, واقعی منقبت پوری بہت اچھی لکھی ہے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. کون ہے کون ہے جس کو آقا نے ہجرت کی شب, اپنا بستر دیا یا علی یا علی, اپنا بستر دیا یا علی یا علی. میرے مخدوم کے نام پہ کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ. دیوانہ بڑا سوچ کے دیوانہ بنا ہے, ایک دیوانہ اور آ چکا ہے ہمارے محفل میں اللہ. اور یہ شعر سنیں انشاءاللہ دل آپ کا باغ باغ ہو جائے گا. کہ ذکر صابر ہے یہ, ذکر اشرف ہے یہ, ذکر صابر ہے یہ, ذکر اشرف ہے یہ, ذکر خواجہ پیا یا علی یا علی, ذکر خواجہ پیا یا علی یا علی, ذکر خواجہ پیا یا علی یا علی. بہت اچھا. بس ایک فرمائش ہے ہمارے یاسین بھائی کی.